اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے سبسکرائبر اور میرے پیارے بہن اور بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج میں آپ کے ساتھ ایک ٹپس شیئر کرنے جا رہی ہوں، بہت ہی باکمال، بہت ریکویسٹ آئی ہے اس ٹپ کی کہ آپی جان، ہمارا جو وزن ہے، خاص کر خواتین جو میری بہت اچھی سبسکرائبر ہیں، ان کی بہت دل سے فرمائش آئی ہے کہ آپ پلیز موٹاپے کا کوئی علاج بتا دے۔ تو میں نے یہ جو میں آپ کو اب موٹاپے کا علاج بتانے جا رہی ہوں، یہ میں نے خود سے استعمال کیا ہے۔ الحمدللہ میرے جتنے بھی مدرسے کے لوگ آتے ہیں یا مجھ سے پوچھتے ہیں، تو میں صرف اور صرف ان کو ایک نسخہ، میرے والد صاحب جب گئے تھے، چائنا گئے تھے، تو وہاں کے ڈاکٹرز نے ان کو ایک نسخہ بتایا تھا۔ تو جو لوگ اس موٹاپے جیسی ظالم بیماری کا اور یہ خاموش موت کا شکار ہے، تو وہ یہ لازمن کریں۔ صرف اور صرف آپ نے کرنا کیا ہے، آپ نے ریون چینی اور میٹھا سوڈا، ریون چینی، میٹھا سوڈا اور ادرک یعنی کہ سونڈ، تینوں کو آپ باریک پسا ہوا پاؤڈر لے لیں۔ اگر پاؤڈر نہیں ملتا تو اس کو پسوا کے چھان لیں گے کسی چیز سے، تو وہ پاؤڈر بن جائے گا۔ تو آپ نے صرف اور صرف کیا کرنا ہے، وہ پسا ہوا پاؤڈر اور جو میٹھا سوڈا، تینوں چیزوں کو ایک جتنا لینا ہے آپ نے، اس کا ایک سفوف بنا کے ایک ڈبی میں ڈال کے بند کر لینا ہے۔ اور صبح صبح گرین ٹی، نہار منہ، گرم پانی، اگر آپ شوگر کے مریض نہیں ہیں تو گرم پانی سے، اگر مٹھائی استعمال کر سکتے ہیں تو شہد استعمال کر لیں، شہد نہیں تو گڑ استعمال کر لیں، گڑ نہیں تو شکر استعمال کر لیں، یہ تینوں آپشن ہیں۔ چینی سے آپ پرہیز کریں گے، چینی موٹاپا کرتی ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا، صبح صبح صرف اور صرف ایک چمچ، دوپہر ایک چمچ اور شام ایک چمچ۔ میں کہتی ہوں گارنٹی کے ساتھ ایک مہینے میں آپ لوگ مجھے بتائیں گے کہ کتنا وزن کم ہوا۔ الحمدللہ یہ ایسا نسخہ آج تک کبھی کسی نے آپ کو نہیں بتایا ہوگا، یہ آپ لازمن استعمال کریں۔ اور صرف ایک لفظ کی تسبیح آپ نے کرنی ہے، صرف اور صرف ایک لفظ کے ساتھ تسبیح آپ نے کرنی ہے، صرف 41 مرتبہ۔ جب بھی آپ جو پھکی آپ کو بتائی ہے یا جو میں نے آپ کو صفوف بتایا ہے، ایک تسبیح آپ اگر چاہتے ہیں تو کر لیں، نہیں تو 41 دفعہ پڑھ لیں، صرف اللہ کا نام، یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ کر کے فوراً وہ کھا لیں، تین ٹائم بس آپ کریں، انشاءاللہ ایک مہینے کے اندر 10 کلو وزن کم ہوتا ہے۔ ایک مہینے کے اندر 10 کلو وزن کم کرتی ہے یہ پھکی۔ اور سب سے پہلے کیا کرے، یہ آپ کو لوز موشن لگا دے گی، آپ کا جتنی بھی گندگی پیٹ میں ہے، جتنی بھی چربی، تیل، آپ فاسٹ فوڈ کھائے ہوئے ہیں وہ لگا دے۔ یقین مانے ایسا کمال کا نسخہ آپ کو کہیں سے بھی نہیں ملے گا۔ شیلا بی بی، آپ بھی اور بہت سے جنہوں نے مجھے کمنٹس کیا ہے، ان کے لیے یہ نسخہ ہے، ایک وظائف کی طرح یہ نسخہ آپ استعمال کریں تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے ایک مہینے کا یہ نسخہ ہے۔ آپ نے تینوں جتنی بھی لینی ہے، پاؤ لینی ہے تو تینوں چیزیں پاؤ پاؤ لینی ہے، اگر آپ نے آدھا کلو لینی ہے تو آدھا کلو، تینوں چیزیں لینی ہے، مکس کر لیجئے گا، ایک صفوف بنے گا گولڈن سے کلر کا، یعنی کہ براؤن براؤن کلر کا وہ صفوف بنے گا۔ میں نے خود استعمال کیا ہے الحمدللہ کہ کچھ عرصہ پہلے میرے ساتھ بھی یہ چیز سٹارٹ ہوئی تھی، اور اللہ کا شکر ہے کہ میں آج بھی اب تک وہ چیز استعمال کر رہی ہوں، کیونکہ اس سے مجھے یہ فائدہ ہوا کہ اللہ کا شکر ہے مجھے آج تک کوئی بیماری نہیں لگی۔ میرے والد صاحب کہتے ہیں کوئی بھی بیماری ہو انسان کے جسم میں، یہاں تک کہ ہیپاٹائٹس سی، کینسر جیسی مہلک بیماری بھی ہو، جو سگریٹ پیتے ہیں نا، وہ بھائی بھی لازمن استعمال کریں، کیونکہ سگریٹ کا ٹار انسان کو مار دیتا ہے، پھیپھڑوں کو ختم کر دیتا ہے، تو وہ سگریٹ کا ٹار کو ایسے نکالتا ہے جیسے وہ کبھی تھا ہی نہیں۔ اگر کوئی پان کھاتا ہے، اگر کوئی مطلب کہ کوئی اس طرح کی چیزیں استعمال کرتا ہے، فاسٹ فوڈ جتنا مرضی کھائیں، جتنی مرضی چیزیں کھائیں، جتنا مرضی کھانا کھائیں، لیکن تین ٹائم گرم پانی کے ساتھ، لائٹ گرم پانی کے ساتھ، تھوڑا سا شکر، شہد یا گڑ ملا کر وہ پانی پی لیں۔ میں کہتی ہوں آپ کا موٹاپا کہیں بھی نظر آ گیا تو پھر کہیے گا۔ یہ آج کے لیے آپ کی بہت کمال ٹپس ہے، بہت ہی نایاب ہے۔ اور میری بہنیں جو سی صفیہ جو ہے،
میری ایک بہت اچھی بہن ہے, وہ کہتی ہیں میرا 90 کلو وزن ہے. تو الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کہ میں نے ان کو بتائی, انہوں نے مجھے ریکویسٹ کی کہ ابھی آپ لائف دے دیں, فی سبیل اللہ لائف دیں, لوگوں کو پتا لگے کہ ہمارے مطلب کہ اس میں کیا اہمیت ہے. تو اللہ کا شکر ہے اس کی شادی نہیں ہو رہی تھی, صرف شادی ہی کی وجہ سے اس کو یہ ٹپس بتائی تھی میں نے کہ میں نے کہا چلو کسی کا بھلا ہو جائے گا. تو یہی ٹپس اب آپ کے لیے بھی ہے, اپنے فرینڈز میں اپنی فیملی میں آپ یہ ٹپس کو پھیلائے تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے نیکی کا دریا میں ڈال. نیکی کا صرف اللہ پاک سے ملتا ہے, لوگوں سے کبھی توقع نہ رکھیں, نیکی کریں اور دریا میں ڈالیں کہ انشاءاللہ 10 کلو سے 15 کلو وزن ایسے منٹوں میں غائب. میں کہتی ہوں جو مطلب کہ حسبِ ضرورت بھی استعمال کر سکتے ہیں تو منٹوں میں ان کا وزن ختم ہو جاتا ہے. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. ٹپس پسند آئے تو پلیز لائک کر دیجیے گا اور جو بتایا ہے وہ لازمی کیجیے گا. کچھ میں اور نسخے آپ کو بتاؤں گی ویٹ لاس کے, کیونکہ میں نے بہت زیادہ یہ چیز دیکھی ہے یا مجھے کسی نے بہت کمنٹس کیے ہیں کہ ابا جی پلیز ویٹ لاس کے بارے میں کچھ تو بتا دیں. تو میں نے بہت تو میرا دل چاہا کہ آپ کو میں بتاؤں جو میں نے میرے پاس نسخے ہیں وہ آپ بھی استعمال کریں. تو الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کہ آپ کامیابی ہوں گے. میرے والد صاحب بہت لوگوں کو بنا کے دیتے ہیں تو آپ بھی کریں. صرف اللہ اکبر 41 مرتبہ بس پڑھنا ہے, پڑھتے پڑھتے آپ کھا لیں تو دیکھیں ایسے موٹاپا غائب ہو جائے گا. الحمدللہ کسی کے ساتھ جاگ جاتی ہوں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے, کمنٹس کیجیے گا, شیئر کیجیے گا, لائک کیجیے گا. اگر پسند آتی ہے تو پلیز کمنٹس ضرور کیجیے گا. اجازت ہے, اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.